مولا امیر المومنین کی بارگاہ میں جناب علی اکبر کے پرسے کے دو چانس کر دیں شب جمعہ ہے مولا اس پرسے کے صدقے جو لوگ رکے ہوئے ہیں سب کو اپنی زیارت کربلا اور نجف عطا فرمائی ایک باپ کی کیفیت سن لو یہ شہادت نہیں ہے نہ پڑھی جا سکتی ہے لیکن ایک باپ نے جب اپنے جوان کو رخصت کر دیا تو اس کے بعد کیا حال چلا جو خیمے سے مرنے رسول جیسا پسر رے تو پیچھے پیچھے تو پیچھے پیچھے یہ کہتے ہوئے چلے سرور ارے مڑ مڑ کے مجھے دیکھتے جانا علی اکبر ارے مڑ مڑ کے مجھے دیکھتے جانا علی اکبر ارے کچھ دیر ارے کچھ دیر تو جی لے تیرا کچھ دیر تو جی لے تیرا بابا علی اکبر اے مڑ مڑ کے مجھے دیکھتے جانا علی اکبر دو سے تین بند پڑھوں گا بس جناب امیر کی بارگاہ میں جناب علی اکبر کا پرسا اے مڑ مڑ کے مجھے دیکھتے جانا سنو ایک باپ کی کیفیت ارے تم شیشے تم شیشے گرو گے تو بدل جائے گی دنیا ارے مقتل کی طرف کون ہمیں لے کے چلے گا قاتل قاتل تو بتا رستا مڑ مڑ کے مجھے دیکھ لے جان یا زہرا یا صاحب الزمان اللہم جل ولی اکل فرج مڑ مڑ کے مجھے دیکھتے آئے ہر آئے ہر آئے ہر ارے بابا مولا فرما رہے ہیں بابا میرے ارے بابا میرے پوچھے جو کہاں دیر لگائی تو کہہ دینا اجازت بڑی ارے کہہ دینا اجازت بڑی مشکل سے ہے پائی ارے لگ جاؤ لگ جاؤ گلے آ کے دوبارہ ارے دوبارہ دوبارہ مڑ کے مجھے دیکھتے جانا علی اکبر یا زہرا یا صاحب الزمان مڑ کے مجھے دیکھتے آخری بند سن لو جتنے صاحبان اولاد ہو امیر المومنین کو مولا حسین کو جناب علی اکبر کی غربت کا پرسا مڑ مڑ کے مجھے دیکھتے ارے احساس احساس تڑپنے کا ہمارے تجھے ہوتا میری میری طرح تو اپنا جگر تھا کے روتا ارے تیرا تیرا بھی جو ہوتا